अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट एट 8। मैं हूं ईसा नकवी। 44 साल के बाद साबिक वज़ीर-ए-आज़म जुल्फ़िकार अली भुट्टो के हवाले से अदालती रेफरेंस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 9 रुकनी बेंच ने अपनी मुतफ़िक़ा राय सुना दी है और उस राय के मुताबिक साबिक वज़ीर-ए-आज़म को फेयर ट्रायल का हक़ नहीं मिला। अब इस हवाले से तफसीली फ़ैसला यकीनन आने वाले दिनों में जारी कर दिया जाएगा, लेकिन देर आयद दुरुस्त आयद एक बड़ा फ़ैसला है जो पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया। सवाल ये ज़रूर मौजूद है कि इस माजी के फैसलों की दुरुस्तगी की जा रही है। आज के हवाले से भी फोकस कहीं ना कहीं जो है वो होना चाहिए। आज भी बहुत सारे ऐसे आईनी और कानूनी सवालात हैं जो बहुत सारे लोगों के जहनों में खुलबला रहे हैं, उनके ऊपर तवज्जो की ज़रूरत है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बाहर इस फैसले के हवाले से गुफ्तगू करते हुए क्या कहा, सुनिए। अदालत ने ये माना है कि कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फेयर ट्रायल नहीं मिला। इस फैसला की वजह से पाकिस्तान इंशाअल्लाह ताला आगे जाके अब हम तरक्की कर सकेंगे, चाहे वो हमारा जमहूरी निज़ाम हो या ये अदालती निज़ाम हो। इस दाग की वजह से बड़ा मुश्किल था पाकिस्तान की आम आदमी के लिए कि वो ये समझे कि उनको इस इदारा से इंसाफ मिलेगा। इसके अलावा 8 फरवरी 2024 के आम इंतखाबात के हवाले से अभी तक सिलसिला जारी है। इल्ज़ामात का धुंध छटती हुई नज़र नहीं आ रही। पिलडाट ने अपनी रिपोर्ट जारी की है जिसने एक मरतबा फिर जो आम इंतखाबात 2024 है उसकी साख के ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान लगा दिया है। इंतखाबी नताइज के ऐलान में ताख़ीर, फॉर्म 45, 46, 48 और 49 इनको इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट में जारी करने की में ताख़ीर का जो सामना हुआ, जो इल्ज़ामात हैं, एक डिफरेंस मौजूद है फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के दरमियान। इन तमाम मामलात के ऊपर अपने संगीन जो है वो ऑब्जर्वेशंस जारी की हैं पिलडाट ने और एक मरतबा फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से ये मुतालबा किया है कि वो इन इल्ज़ामात की तहकीकात करे और जो ज़िम्मेदारान हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करे। साल 2024 के जो इंतखाबात हैं पिलडाट के मुताबिक साल 2018 और 2013 के इंतखाबात के मुकाबले में उनको गैर शफ़ाफ़ करार दिया गया। ये कहा गया है कि ओवरऑल जो ट्रांसपेरेंसी का स्कोर है वो 50% से कम है, शफाफियत कम है माजी के मुकाबले में। तो साल 2024 के इंतखाबात में जो धांधली के इल्ज़ामात हैं वो थमने का नाम नहीं ले रहे। मौलाना फजलुर रहमान ने क्या इस हवाले से गुफ्तगू की, वो सुनिए। धांधली के खिलाफ ये आज का नजरिया नहीं है, तो हमारी गुट्टी में है कि हम धांधली का इलेक्शन तस्लीम नहीं किया कर। आज जरा बताएं तो सही कि इस वक्त हम जहां खड़े हैं वहां जमहूरियत ताकतवर है या आमिराना फिक्र ताकतवर है? हमारे अंदर क्या कमजोरियां हैं उसको भी तो हमें तो सोचना चाहिए। आज भी मैं यही सवाल कर रहा हूं पाकिस्तान मुस्लिम लीग से भी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी, जो आपका मैंडेट 2018 में था, आपके इसी मैंडेट के साथ उस वक्त का इलेक्शन क्यों धांधली था और आज का इलेक्शन क्यों धांधली नहीं? कि ये मुल्क जमहूरी है, यानी यहाँ पर आमरीयत की कोई गुंजाइश नहीं। यही हमारा आज इख्तिलाफ राय है कि फैसले अवाम ने करने हैं, यानी इंतखाब अवाम ने करना है या हमारी एस्टेब्लिशमेंट ने करना है, कानून साजी ऐवान ने करनी है या पीछे से डिक्टेट हो। और ये बात जो मैं कर रहा हूँ कोई जज्बाती या सादगी के साथ नहीं कर रहा हूँ। मामला यहाँ तक रुका हुआ नहीं है। इस वक्त जो धांधली के इल्ज़ामात लग रहे हैं, इस दौरान हमने देखा कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से जो दरख्वास्त की गई थी मखसूस नशिस्तों के अलॉटमेंट के हवाले से, पहले उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला आया 4-1 से और फॉलो अप में जो मखसूस नशिस्तें हैं कोटे के मुताबिक दीगर सियासी जमातों को अलॉट कर दी गई। इसके हवाले से अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ऑप्शंस पर गौर ही कर रही थी कि पेशावर हाई कोर्ट से फ़ैसला आ गया है आज और हुक्म इम्तना जारी किया गया है। स्पीकर कौमी असम्बली को मखसूस नशिस्तों पर ख़वातीन का हल्फ लेने से फिल वक्त रोक दिया गया। कल तक का वक्त दिया गया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि वो इस पर जवाब जमा करवाएं। ये सवाल भी किया गया है कि क्या पेशावर हाई कोर्ट इलेक्शन कमीशन के इस फैसले को सुन सकती है या नहीं। ये मामला किधर एंड अप होगा, ये अभी इस हवाले से सवाल बरकरार है। फॉर्म 45 गुज़श्ता रोज़ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने अपनी वेबसाइट के ऊपर पब्लिश की और उसके बाद से एक तूफ़ान है सोशल मीडिया पर कि फॉर्म 45 में बड़े पैमाने पर हेर फेर की गई है। ये इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और निशानदही की जा रही है कि कहाँ 2 डिजिट्स के पीछे 1 डिजिट ऐड किया गया है, 1 को 9 किस तरीके से बनाया जाता है, 0 को 8 में कैसे कन्वर्ट किया जाता है। और चंद पोलिंग स्टेशंस तो ऐसे हैं जहां पर
कैंडिडेट्स के, नून लीग के कैंडिडेट्स और दीगर कैंडिडेट्स के मिलाकर हासिल करदा वोट उस पोलिंग स्टेशन पर दर्ज मुकम्मल जो टोटल नंबर ऑफ वोट्स है उससे ज़ायद हैं। अब इस हवाले से तहरीक इंसाफ एहतजाज की बात कर रही है। गुज़श्ता रोज़ जो मुलाकात हुई अडियाला जेल में नौ मुंतखब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर, वो मिले इमरान खान साहब से। ज़ाहिर है कि सियासी सूरत हाल के ऊपर उनकी बात हुई और काबीना के हवाले से भी मुशावरत हुई, लेकिन बाहर निकल कर जो उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की उसमें उन्होंने बताया कि खैबर पख्तूनख्वा में, पेशावर में इस हवाले से एहतजाज होगा और जो खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत है वो वफाकी हुकूमत से राबता तो ज़रूर रखेगी लेकिन उनके साथ मुफाहमत नहीं होगी। एग्जैक्ट अल्फाज में उन्होंने ये कहा कि चोरों से मुफाहमत नहीं करेंगे। अभी यहाँ पर एहतजाज की बातें चल रही हैं लेकिन पंजाब से पैगाम आया है कि आई विल बी रूथलेस। मरीम नवाज साहिबा कहती हैं कि एहतजाज करें लेकिन इस दौरान ख्याल रहे अगर कोई भी प्रॉपर्टी, पब्लिक प्रॉपर्टी, प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचता है तो फिर मैं रूथलेसली पेश आऊँगी आपके साथ। ये पैगाम है। उनके ऊपर बड़ी तनकीद हो रही है कि जो रमज़ान पैकेज अनाउंस किया गया उसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की आटे के गट्टू के ऊपर तस्वीर क्यों लगाई गई। तो ये जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया इसमें उन्होंने 2 आटे के गट्टू अपने पीछे रखे, निगहबान आटा, हुकूमत पंजाब का रमज़ान पैकेज और उसके ऊपर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तस्वीर। रूथलेस होने के हवाले से क्या कहा मरीम नवाज ने, ज़रा सुनिए। तनकीद है उसके डर से अगर मैं वो छोड़ दूं तो ये बहुत गलत बात है, मुझे बिल्कुल परवाह नहीं है। तनकीद बराए तनकीद मेरी नज़र में एक हारा हुआ माइंडसेट है। इस सियासत की आड़ में अगर आपने अवाम के लिए कोई मुश्किलात पैदा करने की कोशिश की और ये जो लूजर्स माइंडसेट है उसको अगर हम पर इम्पोज करने की कोशिश की तो आई विल बी रूथलेस। अवाम के जानो माल, अवाम की जो तकलीफ है, अवाम के जो रास्ते हैं, सड़कें हैं, उनके जो इस्तेमाल की चीज़ें, उनकी जो प्रॉपर्टी है, पब्लिक प्राइवेट प्रॉपर्टी, उसको अगर किसी ने असेल करने की कोशिश की तो मैं सख्ती से पेश आऊँगी। ये है वो मंजरनामा जहाँ पर आज पाकिस्तान मौजूद है और नई हुकूमत अभी मुकम्मल तौर पर कायम नहीं हुई। वफाक में IMF की तरफ से जो शराइत हैं उनके ऊपर मज़ीद अमल दरामद के लिए भी बहुत कुछ चल रहा है। एक गुफ्तगू है शहर इक़्तिदार में कि एग्जैक्टली IMF अब पाकिस्तान के साथ क्या करने जा रहा है, डू मोर के मुतालबे हैं और जो आने वाला बजट है, आइंदा बजट, क्या वो वफाकी हुकूमत देगी या IMF डिक्टेट करवाएगा, ये भी एक बड़ा सवाल है। इन तमाम मामलात पर गुफ्तगू करने के लिए मुझे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जनाब सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब स्काइप के ज़रिए ज्वाइन कर रहे हैं। इसके अलावा मुझे ज्वाइन कर रहे हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा जनाब कादिर मंदोखेल साहब और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साबिक गवर्नर जनाब रफ़ीक रजवाना साहब टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद होंगे। आज क्योंकि एक बहुत ही तारीख़ी फ़ैसला आया तो गुफ्तगू का आगाज़ मैं करूँगा कादिर मंदोखेल साहब से। मंदोखेल साहब बताइएगा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो 44 साल हो गए, 44 साल के बाद आप समझते हैं कि जो अदालत से फ़ैसला आया उनका इख्तियार समाअत ये नहीं था कि उस वक्त की सज़ा को कलअदम करार दें, लेकिन फेयर ट्रायल के हवाले से जो जजमेंट दी गई, आपकी पार्टी सेटिस्फाइड है, आपका क्या रिएक्शन है इस पर? बहुत शुक्रिया। पहली बात तो ये कि ये सुप्रीम कोर्ट ने खुद नोटिस नहीं लिया है बल्कि सदारती रेफरेंस के तौर पे दाखिल किया और सदारती रेफरेंस भी 2012 में दाखिल किए, आज 2024 है। चलो अल्लाह अल्लाह करके ये फैसला तो आया कि आज सुप्रीम कोर्ट की जो फुल बेंच, जो 9 रुकनी बेंच थी जिसने मुतफ़क़ा फैसला दिया है, मैं मौजूद था कोर्ट रूम में, वहाँ पे उन्होंने ये कहा कि न तो आइन का ख्याल रखा गया, न कानून का ख्याल रखा गया, न फेयर ट्रायल का ख्याल रखा गया, यानी टोटली उनको एक बोगस मुकदमा डिक्लेयर की है। अब ये सारी चीज़ें तो हो गई है, चलो हम तो एक लिहाज से उसको खुशाइन कहते हैं, मगर दूसरा सवाल हमारा ये है कि ये बताए कि हमारे शहीद कैद को जो बम से अलग कर दिया है, अब आप ये बताओ इस्लामी कवानीन के जरिए हम कसास दियत किससे मांगे? शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो वापस तो नहीं आ सकता है, न सुप्रीम कोर्ट के पास इख्तियार था कि उस केस को रिवर्स करता, रिवर्स भी करता तो क्या करता? यही रिजल्ट होता जो आज रिजल्ट आ गया कि केस एक बोगस था, कानून और आइन का कोई ताल्लुक नहीं था उस केस में। और मैं आपको बताऊं, मुझे पिछले 30 साल से मैं सुप्रीम कोर्ट तक प्रैक्टिस कर रहा हूं, ये पाकिस्तान का वाइड मुकदमा है जो डायरेक्ट हाई कोर्ट में चला है, नहीं तो आज तक या आज के बाद आने वाले वक्तों में भी जो भी केसेस होते हैं वो ज्यादा से ज्यादा जो कत्ल का केस होता है वो भी सेशन कोर्ट में चलते हैं, हाई कोर्ट में कोई नहीं चला है। लेकिन सवाल ये छोड़ा जा रहे हैं कि ये बताए कि अब इसका किससे इसका अजाला कैसे होगा, जो कि नामुमकिनात में शामिल है।
تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر قانون شہادت کی میں حوالہ دے دوں قصاص دیت کا، تو قصاص دیت کس سے لوں؟ اس جج سے جو اس دنیا میں موجود نہیں ہے، ان گواہوں سے جو کچھ ہے کچھ نہیں ہے، یا اس کمپلیننٹ سے جو آج بھی کہتا ہے کہ میرے باپ جو نا وہ صحیح تھا. تو بھائی جب آپ کے باپ کو اگر میں تھوڑی دیر کے لیے فرض بھی کروں کہ وہ بھٹو صاحب کے کہنے پہ ان کو قتل کیے، تو آپ اسی شہید ذوالفقار علی بھٹو کے پاس گئے اور آپ نے اس سے پارٹی ٹکٹ مانگا. تو جو کہ ہمیں اچھی طرح پتہ ہے کہ اس وقت کی ڈکٹیٹر جنرل ضیاء الحق نے، اور آج مجھے ایک اور خوشی کی بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے اپنی ججمنٹ میں ضیاء الحق کو ڈکٹیٹر کہا، اور اسی ججمنٹ میں بھٹو صاحب کے ساتھ شہید کا لفظ استعمال کیے. تو ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ بھٹو آج بھی زندہ ہے 44-45 سال بعد بھی. جو ہم ہمیشہ کہتے ہیں کچھ نادان اس کا مطلب غلط لیتے، ہم جب کہتے ہیں کہ بھٹو زندہ ہے وہ اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ بھٹو زندہ ہے، کیونکہ شہید ہمیشہ زندہ رہتا ہے اور آج بھی ہمارے دلوں میں زندہ ہے. ہر سال ایک سال سے دوسرے سال جو نا وہ عوام کی تعداد جو نا وہ لاکھوں کی تعداد میں برسی بھی موجود ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ پاکستان کی تاریخ میں ایک ایسا مقدمہ ہے جس کا فیصلہ یا جس کا ایک ریویو ہے، یا اس کو آپ یہ کہیں کہ ریمارک یہ ہے، وہ 44 سال بعد ہے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان کی عدلیہ کو میں سلام پیش کرتا ہوں، اور اس بات پہ سلام پیش کروں گا کہ وہ دنیا میں 139 نمبر سے غالباً 1 سے 10 تک آ جائے اور فیصلے جو ہے جلد سے جلد کرے. میں یہ بھی نہیں چاہتا ہوں کہ اگلے مقدمے بھی 44 سال بعد نہ اٹھائے جائے. جو بھی انصاف ہے، یا آئین کا جو 18ویں ترمیم کے ذریعے آصف علی زرداری صاحب نے 10 ایک کا جو شامل کی ہے سیکشن جسے فیئر ٹرائل کہتے ہیں، اور اسی فیئر ٹرائل کا چرچا آج سپریم کورٹ نے اپنی ججمنٹ بھی کہا ہے کہ شہید ذوالفقار علی صحیح. رائٹ ٹو فیئر ٹرائل از ویری امپورٹنٹ. مندوخیل صاحب میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں. پاکستان کی سیاست میں بہت ساری چیزیں درست ہو رہی ہیں اور شاید بہت ساری چیزوں کو درست کرنے کی ضرورت ہے. ماضی میں مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی وہ 90 کی دہائی میں خاص طور پر ذاتیات کے اوپر سیاست کرتے تھے، ایک دوسرے کے اوپر ذاتی حملے کیے جاتے تھے. آج یہ جماعتیں بڑی حد تک میچور نظر آتی ہیں، لیکن یہ دائرہ کتنا پھیلانے کی ضرورت ہے. آج حیران کن بات ہے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے سنگین غلطی کے اعتراف سے نئی تاریخ اور نئی روایت قائم ہوئی، یہ کامنٹس دیے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ پر. اور شہباز شریف صاحب نواز شریف کے چھوٹے بھائی ہیں، سب نے وہ فوٹیجز بھی دیکھی ہیں کہ جہاں پر نواز شریف صاحب ضیاء الحق کی قبر پہ کھڑے ہو کر ذوالفقار علی بھٹو اور محترمہ بے نظیر بھٹو کو کیا کچھ کہا کرتے تھے. لیکن ہمارے سیاستدانوں نے ماضی سے بہت کچھ سیکھا ہے اور شاید ابھی بھی بہت کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے. رفیق رجوانہ صاحب، آپ کے شارٹ کامنٹس بیفور آئی کم ٹو جو کرنٹ اس وقت سچویشن چل رہی ہے. ذوالفقار علی بھٹو صدارتی ریفرنس، اس کے اوپر آج سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا ہے، کیا از دیٹ انف؟ پاکستان میں جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کے اوپر انٹرنیشنلی بھی بہت سارے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ ایک سابق وزیر اعظم کو آج انصاف مل گیا عدالت سے؟ لیکن مجھے تو یہ انتہائی افسوس ہے. ابھی میں یہ پرنٹ میڈیا والے میرے سے پوچھ رہے تھے کمنٹس، تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس وقت کے ان ججوں نے انصاف کی کرسی پہ بیٹھ کے اور یوم حساب کو بھول کے، خوف خدا کو بھول کے، اور ایک انتہائی مقبول ترین لیڈر اور ایک شخص کی جان لے لی عدالتی قتل سے، اور وہ کتنے سال کے بعد اب سپریم کورٹ نے رائے دی ہے. تو اس کا تو پھر یوم حساب کو اللہ تعالیٰ کو کیا جواب دیں گے، اور انتہائی افسوسناک ہے. مگر ایک سیاہ باب جو تھا پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ میں، اس کو کم از کم اس تاریخ کی اس کتاب سے، سپریم کورٹ کی اس رائے سے وہ اس سے ہٹ گیا ہے، اور یہ بہت اچھا ایک فیصلہ ہے. اور یہ جو فیصلہ ہے ان ججوں کے لیے بھی آئی اوپنر ہے جو تسلسل سے سیاسی کیسوں میں موسٹلی اس طرح کی ناانصافی ارسپیکٹو آف دیٹ کہ کون سی جماعت، کون سا لیڈر، کون سا مدعا علیہ یا ریسپونڈنٹ عدالت میں ہوتا ہے اور اس کا فیصلہ کرتے ہیں. اور خاص طور پہ جہاں میں کہوں گا بطور ایک قانون کے طالب علم کے، یہ جو 184(3) والا ہے، سو موٹو والا ہے، اس میں بھی بڑی عجیب بات ہے کہ باقی کیسوں میں آپ سول جج سے چلتے ہیں، پھر ڈسٹرکٹ جج یا سیشن جج ہوتے ہیں،
پھر اس کے بعد ہائی کورٹ ہوتا ہے، پھر اس کے بعد سپریم کورٹ ہوتا ہے. وہاں پہ نہ اپیل نہ دلیل، ایک ہی فیصلہ ہو گیا اور اس پر کوئی آپ ریویو کریں تو ریویو کا سکوپ بڑا لمیٹڈ تھا. خیر اب اس کی اپیل کا رائٹ بھی مل گیا ہے، جس کو پچھلے بینچ نے جاتے ہوئے بینچ کے کچھ ججز نے جو کہا تھا کہ اپیل کا حق نہیں ہونا چاہیے. تو بات یہ ہے کہ ناانصافی کی انتہا ہے. کیا بندہ کیا کرے اس کو، مطلب ہے کیا روئے تو اور کیا دھوئے. بڑا افسوسناک یہ پہلو ہے. اور اسی پہ آپ دیکھیں اس پر بھی ذرا آپ کوئی پروگرام کریں. جو پرویز مشرف کو جو سزا ہوئی تھی لاہور ہائی کورٹ کی ایک عدالت نے دی تھی، خصوصی عدالت نے، اور اس کے بعد ایک اور عدالت اس کے اوپر بن گئی ہائی کورٹ میں، اور وہاں پہ انہوں نے پرویز مشرف کی اس عدالت کو جس نے ٹرائل کیا تھا اس کا غداری کے مقدمہ میں سپریم کورٹ نے آبزرویشن دی تھی کہ اس کے خلاف غداری کا مقدمہ چلنا چاہیے. تو اس پر وہ سپریم کورٹ نے ابھی جو فیصلہ کیا ہے، میں پڑھ رہا تھا غالباً سید منصور علی شاہ صاحب نے وہ 16 صفحات پر ججمنٹ لکھی ہے، جس پر انہوں نے کہا جی کہ وہ جو عدالت اوپر بنائی گئی تھی ایز ایپلیٹ وہ تھی ہی غلط، وہ عدالت بن ہی نہیں سکتی تھی، وہ تو سپریم کورٹ آنا چاہیے تھا. اور انہوں نے ان ججز کے بارے میں جو ریمارکس دیے، عدلیہ کے بارے میں ریمارکس دیے ہیں وہ، اور یہ ذوالفقار علی بھٹو شہید کا یہ جو اب رائے دی ہے سپریم کورٹ نے، یہ دونوں چیزوں کو سامنے رکھے تو دنیا میں ہم کیا لوگوں کو منہ دکھائیں. اور بھی بڑے سر اس پر ہم تو بات کریں گے، لیکن اب رائٹلی اور رانگلی آپ کے جو نقاد ہیں، جو آپ کے اوپوننٹس ہیں، وہ کہتے ہیں غلط طریقے سے، لیکن آپ کے پاس اب تو 230 کا نمبر ہے اور ایک ایسے چیف جسٹس موجود ہیں. کل انہوں نے جو اعزازی ایک عشائیہ دیا گیا جو ریٹائر ہونے والے سینئر پیونے جج ہیں جسٹس طارق مسعود صاحب، ان کے ریفرنس میں انہوں نے بات کرتے وہ پارلیمنٹ کو سپریم قرار دیا. انہوں نے کہا کہ اس کی طرف دیکھنا چاہیے. تو 230 نمبر کے ساتھ یہ مشرف والا معاملہ یہ آپ لوگ کر سکتے ہیں، آپ ضرور کیجئے، ہم اس کو رپورٹ کریں گے. آپ یہ کریں گے ٹیک اپ؟ وہ بات یہ ہے جی کہ وہ تو ہو گیا، اس کا ٹرائل ہو گیا اور عدالت نے اس کا فیصلہ غلط قرار دے دیا، تو وہ فیصلہ غلط ہوا تو اس کی سزائے موت کا فیصلہ جو اس عدالت نے دیا تھا وہ تو برقرار ہو گیا نا. جی بات میری غور سے سنیں، وہ فیصلہ تو برقرار ہوگا. اب پارلیمان نے اس میں کیا کرنا ہے؟ آرٹیکل 6 کی کارروائی ہوئی، فیصلہ ہو گیا، اور اس کے بعد جس عدالت نے ان کو اس فیصلے کو غلط قرار دیا تھا وہ عدالت ہی ختم ہو گئی. اس عدالت نے جو ہے نا نیچے والی عدالت ہی ختم کر دی تھی، اور اب تو وہ فیصلہ ہو گیا. بات یہ ہے جی کہ میں اس اسٹیٹمنٹ کو اپریشیٹ کرتا ہوں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کہ پارلیمان کی اسٹیٹمنٹ کو کہ پارلیمان کی طرف دیکھنا چاہیے. اب بات یہ ہے کہ پارلیمان میں جو ہمارے دوست بیٹھے ہیں ادھر سائڈ نو دی بال از ان دی کورٹ آف دی پارلیمنٹ. اب نہیں ہے، ہمیشہ ہوتی ہے. مجھے لوگ کہتے ہیں جی کہ میرے سے ڈسکشن ہوتی ہے، ہم بار میں جاتے ہیں سپریم کورٹ بار میں بیٹھتے ہیں، ڈسکشن کرتے ہیں، فلاں نے یہ کیا فلاں نے یہ کیا. میں نے کہا یار اگر سارے سیاستدان پارلیمان میں بیٹھ کے ایک عہد کر لیں کہ ہر ادارے کو اپنے دائرہ کار کے اندر رہنا ہے. اب دیکھیں آج کے دور میں کوئی بینیفیشری رہا، آج تک کوئی وکٹم رہا مختلف ادوار میں، الٹیمیٹلی پھر اسی پارلیمان میں آگے بیٹھے ہیں. تو کیوں نہیں پارلیمان کو اسٹرینتھن کرتے؟ کیوں نہیں پاکستان کے مین ایشوز پر یک رائے ہوتے؟ کیوں نہیں مین ایشوز پر ہیلتھ ہے، ایجوکیشن ہے، انڈسٹری ہے، ایکسپورٹ ہے، ایگریکلچر ہے، آبادی کا کنٹرول ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، افراط زر، ساری چیزوں پر یکسوئی ہونی چاہیے. تو قوم کو تو دکھائیں، میں کروں تو غلط ہے، آپ کریں تو صحیح ہے، آپ کریں تو غلط ہے، میں کروں تو صحیح ہے. یہ اب کام کب تک چلے گا؟ صحیح. رجوانہ صاحب میں آپ کے پاس واپس آتا ہوں، بہت سارے معاملات ہیں. مومن صاحب بتائیے گا کہ رائٹ ٹو فیئر ٹرائل نہیں ملا سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو. موجودہ جو یہ تو ماضی بعید کی ہم بات کر رہے ہیں، ماضی قریب میں جو سابق وزیر اعظم ہیں عمران خان، ان کے حوالے سے ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں تو آپ لوگ بات کر رہے ہیں، برطانوی وزیر خارجہ نے رائٹ ٹو فیئر ٹرائل کا مینشن کیا، یورپی یونین نے کیا، اقوام متحدہ نے کیا. بہت سارے ممالک جو ہیں وہ رائٹ ٹو فیئر ٹرائل کے حوالے سے کوسچن کر رہے ہیں کہ جیل میں ٹرائل کرنا اور وہاں پر حق کے جرح نہ ملنا اور یہ تمام معاملات، ڈیو پروسیس آف لا فالو نہیں ہوا. لیکن بہرحال ایک سابق وزیر اعظم کو تو انصاف مل گیا. تحریک انصاف، آپ کا کیا موقف ہے اس پر؟ بسم اللہ الرحمن. دیکھیے اس وقت ہے کہ آپ تلے اندھے، ٹھیک ہے. ابھی چیف جسٹس صاحب نے انہوں نے جو کہا ہے نا، انہوں نے یہ نہیں کہا کہ اس ٹرائل کے میرٹ پہ انہوں نے کوئی ڈسکشن نہیں کی. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ان کی سزا صحیح تھی یا ان کی سزا غلط تھی. انہوں نے صرف یہ کہا ہے کہ یہ فیئر ٹرائل نہیں تھا.
اگر فیئر ٹرائل ہوتا اور یہی آؤٹ کم ہوتا تو پھر ٹھیک ہوتا. اگر فیئر ٹرائل ہوتا یہ آؤٹ کم نہ ہوتا وہ ہے, تو انہوں نے ایک چیز چھوڑ دی ہے کہ یار اس کے آؤٹ کم پہ ہم نہیں کر رہے, میرٹ پہ نہیں ڈسکشن کر رہے, صرف یہ کہہ رہے کہ ان کو فیئر ٹرائل نہیں ملی. دیٹس آل, نتھنگ مور دین دیٹ. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے جس طریقے سے وہی جیسے آپ بتا رہے تھے کہ انہوں نے ضیاء الحق کو ڈکٹیٹر کہا, سوری, اور ہمیں پتہ ہے کہ ضیاء الحق کی وجہ سے میاں نواز شریف آئے تھے, اور میاں نواز شریف نے آپ نے جیسے آپ نے ذکر کیا کیا کچھ نہیں کہا. افسوس یہ ہے, مطلب افسوس تو نہیں ہے لیکن وہ اسٹروک آف لک یہ ہے کہ بلاول بھٹو جو ایک کورٹ میں اپنے نانا کا کیس لڑ رہا ہے وہ انہی لوگوں کے ساتھ کھڑا ہے جن کو وہ اپنے نانا کے قاتل کہتا تھا. وہ انہی لوگوں کے ساتھ کھڑا ہے جن لوگوں نے ان کی ماں اور نانی کے اوپر پتہ نہیں کیا چیزیں نہیں کی تھی. لیکن خیر کوئی بات نہیں, لیکن وہ گرو اپ کر گئے ہیں, اب اس سٹیج سے باہر نکل آئے ہیں. اوور اے پیریڈ آف ٹائم دے ہیو لرنڈ. لیکن یہ بڑا حیران کن تھا کہ ضیاء الحق کے جو بیٹے ہیں اعجاز الحق صاحب اور ذوالفقار علی بھٹو کے جو نواسے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب, ان دونوں کا جو انتخاب ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کے لیے وہ شہباز شریف صاحب تھے. دونوں کا انتخاب ایک ہے, تو چیزیں بڑی تبدیل ہو گئی ہیں. گڈ, اس میں کوئی شک نہیں. لیکن دیکھیں اصل بات یہ ہے کہ ابھی جو ہائی کورٹ میں جو اپیلیں پاکستان تحریک انصاف نے ود ریسپیکٹ ٹو عمران خان کی ہیں سائفر کیس میں, توشہ خانہ میں, اور جو نکاح والا کیس ہے, ٹھیک ہے, عدت والا کیس ہے, آپ یہ دیکھ لیں کہ پوری عالم اسلام میں یہ پہلا کیس ہے جو عدت کے اوپر عورت کو سزا ملی ہے, اور کوئی آپ کو نہیں ملے گی. تو ہم اس پہ ہمارے چیف جسٹس صاحب کچھ نہیں کہہ رہے. اچھا, ہائی کورٹ پوچھتا ہے کہ جو اعظم خان ہے کیا اس سے ڈیفنس والوں نے کوئی سوالات جوابات کیے, تو انہوں نے کہا جی ہمیں تو اجازت ہی نہیں ملی. اب یہاں پہ ان کو فیئر ٹرائل نظر نہیں آ رہا, یہاں پہ کسی کو فیئر ٹرائل نظر نہیں آ رہا. یہاں پہ 48 گھنٹوں میں آپ 25 لوگوں کا اجرا کر لیتے ہیں اور آپ اس کے اوپر کہتے ہیں یہ فیئر ٹرائل نہیں ہے. 5 دنوں کے اندر آپ کیسز کر لیتے ہیں, اور کس طریقے سے, مطلب سارا کچھ پروسیس جس سپیڈ سے کرتے ہیں. اچھا, جس سپیڈ سے کیس اس میں یہ جیل میں ہو رہی ہے اس کے ٹوٹل برعکس اتنی سلو آپ کی آ رہی ہیں. محمد صاحب مجھے بریک لینی ہے, میں بریک کے بعد واپس آتا ہوں, گفتگو کا سلسلہ شروع کروں گا. بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک.